बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम हसन निसार है। नाज़रीन, ये जो ख़बर मैं आपको देने जा रहा हूँ ये आपको किसी मीडिया चैनल ने नहीं देनी, और ना ही ये मीडिया जो है इस इतनी सकत रखता है इस तरह की ख़बरें चलाने के ऊपर। नाज़रीन, जो ख़बरें हैं वो बहुत ही ख़तरनाक किस्म की आ रही हैं, और अब जो ईरान है वो पूरा सीना चौड़ा करके इस वक्त अपने मुखालिफ जो हैं उनके अगेंस्ट जो जंग छेड़ी है जिन लोगों ने, उनके ऊपर ताबड़तोड़ हमले कर रहा है। और इसकी शिकायत जो है अब सऊदी अरब जो है वो पूरी दुनिया को लगा रहा है कि हमारे ऊपर देखें अत्याचार हो रहा है, हमारे ऊपर जुल्म हो रहा है। उनका जो सऊदी जो वज़ीर ख़ारजा है शहज़ाद फैसल बिन फरहान, वो ये कह रहे हैं कि ईरान ख़ुद को इस्लाम का अलमबरदार कहता है मगर मुस्लिम ममालिक पर हमले कर रहा है। तो आप लोगों ने जो इतने साल पाला है अमेरिका को और अपनी गोद में बिठा के रखा था, अब आपको जब इस्तेमाल किया है उसने अपने फ़ायदे के लिए, अब आप रो रहे हैं। तो आपको किसने कहा था कि आप उसके जो अड्डे हैं वो अपनी गोद में बिठा कर रखें, और अमेरिका को जो जिनके बारे में अल्लाह कुरान में फरमाता है कि यहूद और नसारा जो हैं वो आपके दोस्त नहीं हो सकते, तो फिर आपने उन्हें दोस्त क्यों रखा हुआ है अभी तक? और अपने जो मुस्लिम ममालिक हैं जहाँ जिनकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं, उनके साथ आप ट्रेड करके आप डॉलर कमा के जो है वो अपना गुज़र बसर करते हैं, और उनको अपने पाल रखा है अभी तक। तो फिर जब आप किसी अपने ब्रादर मुस्लिम ममालिक के ऊपर इस तरह का जुल्म करवाएंगे, उनकी जितनी टॉप लीडरशिप है उनको शहीद करवाएंगे, तो ज़ाहिर है फिर अगला अपना दफ़ा करना जानता है, वो उसने अपना दिफा करके दिखाया। और इतनी बड़ी जो एक ताकत है अमेरिका, जो ख़ुद को अपने सुपर पावर कहता है, सुपर पावर सिर्फ अल्लाह की ज़ात हो सकती है, इसके अलावा कोई भी नहीं, और वो ख़ुद को ये क्लेम करता है कि मैं सुपर पावर हूँ, उसको ईरान ने, एक छोटा सा मुल्क जिसके पास महदूद वसाइल के बावजूद, उसने इस अमेरिका को नाको चने चबवा दी हैं, और वो अब यहाँ से निकलने की कोशिश कर रहा है। लेकिन यह है कि इसराइल भी उसकी टांग पकड़ के जो है उसको इसी जंग में घसीट रहा है, और अमेरिका किसी तरीके चाह रहा है कि यहाँ से निकल जाए, लेकिन ईरान जो है वो उसको निकलने भी नहीं दे रहा, ना इसराइल उसको निकलने दे रहा है, क्योंकि इसराइल अकेला ईरान का मुकाबला नहीं कर सकता, और उसके लिए अमेरिका की हमायत उसको चाहिए। और ईरान चाहता है कि वो इन दोनों ममालिक के साथ अकेला लड़े, और ये तारीख़ में अपना नाम लिखवा जाए कि इसने करबला का जो मैदान था वो पूरी दुनिया को सामने जो है वो खोल के रख दिया कि क्यों कूफी जो थे वो खामोश थे, और कौन जो थे वो वहाँ पे जंग लड़े थे। यही माहौल फिर उन्होंने क्रिएट करके रख दिया, और दुनिया के सामने उन्होंने दिखाया कि वो किस सिमत में खड़े हैं और बाकी कूफी कहाँ पे खड़े हैं। तो अभी तक तो यजीद वक्त को जो है वो ईरान ने पूरा टफ टाइम दिया हुआ है, और वो मुसलसल उनके जो ठिकाने हैं उनको निशाना बना रहा है, और निशाना बनाने में वो बिल्कुल कामयाब हो रहा है। अब नाज़रीन, आ जाएँ पाकिस्तान की तरफ। पाकिस्तान की जो मुश्किल हालात होते हैं उसके जितने खमियाजे भुगतने होते हैं वो सिर्फ अवाम ने भुगतने होते हैं, क्योंकि हुक्मरान इसमें नहीं आते। वो कहते हैं कि जो भी इस मुल्क के ऊपर, इस कौम के ऊपर बुरा वक्त आएगा, इस कौम के जो लोग हैं वो इस बुरे वक्त को जो है वो बियर करेंगे। हुक्मरान के ऊपर जो है वो इस तरह के हालात इम्प्लीमेंट नहीं होते। अब आप देख लें कि मुफ्त का माल और दिल बेरहम है। और अब ये नदीम मलिक जो सीनियर सहाफ़ी हैं वो ये कह रहे हैं कि जजेस को 18 करोड़ की गाड़ियां लेकर दी जा रही हैं। अंदाज़ा लगाएं, ये एक गरीब मुल्क, कर्जदार मुल्क की आवाम है जिसके टैक्स पेयर के पैसों से ये गाड़ियां ख़रीदी जा रही हैं, और इतनी महंगी महंगी गाड़ियां जो आवाम देख भी नहीं सकती, जिन गाड़ियों को, वो गाड़ियां ख़रीद कर जो है वो जजेस को पहुंचाई जा रही हैं, सिर्फ एक सॉफ्ट टॉफ़ी के तौर पर जो है ना वो उनको दी जा रही हैं कि आप ये लें, और हमारे हकूक़ के लिए, हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो है वो फ़ैसले देते रहें, तो इस तरह की गाड़ियों से हम आपको नवाजते रहेंगे। तो उनको ये गाड़ियाँ जो हैं वो लेके दी जा रही हैं, 18 करोड़ की ये गाड़ियाँ, और जजेस को पहुंचाई जा रही हैं। अब इसके ऊपर एक हुकूमती जो सेनेटर हैं राना सनाउल्लाह साहब, उन्होंने क्या कमाल बात की है
اس سے پہلے میں آپ کو ایک مثال سناتا ہوں، پھر آپ کو یہ بات جو ہے وہ بہت اچھے سے سمجھ آئے گی۔ ایک شخص تھا جس کو ایک شخص نے، اس کا دوست شخص جو تھا، اس نے اس کو 100 روٹیاں کھانے کے لیے دیں۔ 100 روٹیاں کھانے کے لیے دیں۔ جب اس کے آگے 100 روٹیاں رکھیں تو اس نے کہا کہ میں کیا جانور ہوں جس کے آگے تم نے 100 روٹیاں رکھ دی ہیں؟ یا مجھے کیا تم نے سمجھا ہوا کہ میں یہ 100 روٹیاں رکھنے کا مقصد؟ اس نے کہا اس میں سے دو اٹھا لو، اس میں سے دو اٹھا لو، 98 جو روٹیاں ہیں وہ رکھے رہنے دو۔ یعنی اس کو کھانے کے لیے اس نے 100 روٹیاں دی تھیں، تو اس نے کہا کہ اس میں سے دو اٹھا لو، تم نے مجھے کیا جانور سمجھا ہوا ہے؟ اب آ جائیں اس بات کی طرف جو میں آپ کو لے کے جانا چاہ رہا ہوں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب 18 کروڑ کی نہیں 9 کروڑ کی ہیں۔ اب کیا وہ پیدل سائیکل یا گھوڑے پر ہیں؟ اندازہ لگائیں کہ یہ پھر وہی بات ہوگی کہ یہ 100 نہیں، اس میں سے 98 رکھ دو، باقی دو اٹھا لو۔ یہ وہی بات ہے کہ 18 کروڑ کی نہیں ہے لیکن 9 کروڑ کی ہیں، تو 9 کروڑ کی بھی کیوں ضرورت پڑی؟ کچھ سادہ زندگی گزار سکتے ہیں۔ اس وقت قوم کے اوپر مشکل حالات چل رہے ہیں، مشکل سے جو ہے وہ زندگی گزار رہے ہیں عوام، اور خرچے کم کر کے، کفایت شری کر کے اس ملک کی تقدیر بدلی جا سکتی تھی، لیکن ان کی خود کی عیاشیاں کم نہیں ہوئیں، اور عوام جو ہے وہ ان کے عیاشیاں پوری کرنے کے لیے قربانی دیتی رہے۔ اب آ جائیں ناظرین، ایک تحریک انصاف کے ورکر ہیں حیدر سعید، اور اس کے اوپر جو بیان ہے وہ اسد طور جو صحافی ہیں انہوں نے دیا، اور عمران خان صاحب کے لیے تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ ان کو جو ہے وہ ہاسپٹل میں جو ہے وہ شفٹ کیا جائے، لیکن حکومت ان کو بضد ہے کہ ہم جو ہے وہ ہاسپٹل میں شفٹ نہیں کریں گے۔ اس کے اوپر اسد طور کہہ رہے ہیں جو لوگ عمران خان کی تصویر سے ڈرتے ہوں وہ لوگ عمران خان کو 10 دن کے لیے اڈیالہ جیل سے ہسپتال منتقل کریں گے۔ یہ تو اتنا ڈرتے ہیں کہ رات 12 بجے کے بعد اڈیالہ جیل سے عمران خان کو ہسپتال منتقل کیا گیا تو عمران خان کی نہیں، بس اس کارنامے کی ویڈیو بنانے پر حیدر سعید جیل میں ہے۔ اندازہ لگائیں کہ صرف عمران خان صاحب کو جس قافلے کے ذریعے لے کے جایا جا رہا تھا، جن گاڑیوں کے ذریعے لے کے جایا جا رہا تھا، اس کی ویڈیو صرف حیدر سعید نے بنائی تھی، تو ابھی تک وہ جیل کے اندر ہے۔ اندازہ لگائیں کہ صرف اس کارنامے کی ویڈیو بنانے پر ہی اس کو جیل کر دی گئی، کہ تم نے ویڈیو ہی کیوں بنائی؟ اندازہ کریں۔ اور وہ کیا عمران خان کو چھوڑیں گے؟ کیا اس کی ایک تصویر باہر آنے دیں گے؟ اس طرح ان کے حواس باختہ ہیں یہ لوگ کہ عمران خان سے اتنا ڈرتے ہیں اور اس کی ایک تصویر سے اتنا ڈرتے ہیں، تو وہ عمران خان کو کیسے کسی ہاسپٹل کے اندر جو ہے وہ شفٹ کر سکتے ہیں؟ خوف کا عالم یہ ہے ان کے اوپر۔ اب اتنا خوف کا عالم ہے کہ ان کے بیٹوں کو بھی جو ہے وہ ایکسیس نہیں دی جا رہی، اور اتنا ڈرتے ہیں، ان کے بیٹوں سے اتنا ڈر رہے ہیں۔ اور عطا داڑر نے پھر جو عمران خان صاحب کی جو سابقہ اہلیہ ہیں ان کو بھی ایک جواب دیا کہ اگر آپ NICOP کارڈ کے اوپر، یعنی پاکستان کا جو نیشنلٹی آئیڈینٹی کارڈ ہے، اس کے اوپر سفر کروائیں تو وہ پاکستان آ سکتے ہیں۔ اس کے اوپر اب دوبارہ جو سابقہ اہلیہ ہیں عمران خان صاحب کی جمائمہ گولڈ سمتھ، وہ یہ کہہ رہی ہیں ہم سب جانتے ہیں کہ آپ ان کے ویزے مسترد کر رہے ہیں اور انہیں NICOP کارڈ جو اس وقت ان کے پاس موجود نہیں، اس پر سفر کرنے کا مشورہ اس لیے دے رہے ہیں کہ تاکہ اگر آپ آمد پر انہیں گرفتار کرنا چاہیں تو انہیں برطانیہ کا کسی قسم کا سفارتی تحفظ حاصل نہ ہو۔ اندازہ لگائیں ناظرین کہ ایک شخص کے بیٹے جو کئی مہینوں سے اپنے باپ کو نہیں دیکھ سکے، ان کے ساتھ کئی مہینوں سے، کئی دنوں سے ان کے ساتھ بات نہیں کروائی گئی اس حکومت کی طرف سے، اور اتنا ڈرتے ہیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کہیں برطانیہ کی سفارتی جو تحفظ ہوتا ہے اپنے شہری کے لیے وہ نہ ہو، عمران خان صاحب کے جو بیٹے ہیں وہ پاکستانی نیشنل آئیڈینٹی کارڈ کے اوپر جو ہے وہ پاکستان آئیں، تاکہ ان کے اوپر پاکستان کا قانون لاگو ہو، اور ہم جو چاہیں جس طرح چاہیں ان کو گرفتار کریں اور بلیک میل کریں عمران خان صاحب کو ان کے بیٹوں کے نام لے کر۔ اندازہ لگائیں یہ حکومت اتنا خوفزدہ ہے عمران خان صاحب سے کہ ان کے بیٹوں کو ہاسٹیج بنا کر ان کو بلیک میل کر کے اپنے جو چیزیں ہیں وہ منوانا چاہتے ہیں عمران خان صاحب سے۔
اندازہ کریں اس وقت کہ حکومت کتنی بے بس ہے۔ تو ناظرین خیر ایک وقت آئے گا تو یہ بدلے گا، وقت بدلنا تو ہے اس وقت نے، جیسا بھی ہو یہ گزر ہی جاتا ہے، مشکل وقت ہو یا آسان وقت ہو گزر جاتا ہے جیسا بھی ہو۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی خبریں، آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ زندگی رہی تو، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔